على حبيبك خير الخلق كلهم. تصبعد شهس شبك خاص قدي. تصبعد شهس شبك خاص قدي. Yes, is it again? اللہ پر حسن یوسف شیدا بیب زلیخا محبوب یا یو چوشتا باد ادا چھوئی حاشد بڑی جگر چھوئی دس پاد شوب کرے خاص قدر یس زیر مگی عرش اللہم یا محمد الرحمن حمل حالنا وحال المسلمین الى سن الحال مولای کریمہ یہ مجلس تو پنج بارگاہ میں قبول مولای کریمہ یہ کیسا بات بہت گاہ ہوئے کہ عمل کا عمل توفیق مولای کریمہ سانن حالن پڑھ کر رحم سانن عیالن کر رحم من جوانن کر اصل و حلایت یا اللہ لاگو کشک رسول اس کن حضور اس محبت اس کن سان دل بر نبی سن محبت سن عجد حضور ان حلطاب دیری کرن توفیق امت مسلمہ تھون ہر جائے محفوظ عالم کے مسلمان جس مولا سن جان اس عزت اس آبر و دین اس ایمان اس کر حفاظت بیو سی من عزیز ان جوان ان بزرگن یا خیدت محبت چانی رضا چانی سبیب سن محبت سن موجب سیدن چھو یا اللہ ایمن کرائے میں قدر عظیم ادا بیو سی من ام جذبات یعنی خدا ایم دین خطر سنیت خطر ایمن قائم تدائیم عزیزان محترم یعنی بزرگو دوستو اللہ تعالیٰ سنچو حمد و سنا تو سب جو سازر الحمدللہ صبح پڑے اس پروگرام روا دوا تل سر بستی چاہیز دیرین
محبت واجن بستی ہوتا ہے شیمن وارا وریگے میں مزین سے اور حالات گئی اوریار کی کو زیادہ تو مگر بلا خیر کور اللہ تعالیٰ نے نائت کی بلا محترم مولانا غلام حسن صاحب نگران تحریک صدر علیہ اطرار شریف کیمو میں ڈسٹرکٹ نگران ماترہ مشتاق صاحب دو بھی پنیو احباب ہو یہ چو کور اسرار دو بلا خیر ان اللہ تعالیٰ نے پرورام انجام اس اللہ تعالیٰ تھے یہ قبول انشاءاللہ یمی مجلسین یم پیوز برکات